بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پاکستان اور افغانستان کے مابین ٹی20 ورلڈ کپ میں جو میچ کھیلا جانا ہے وہ کب شروع ہوگا, کتنے بجے شروع ہوگا, اس میچ کے لیے پاکستانی پلیئنگ 11 کیا ہوگی, جبکہ اس کے علاوہ لائیو سٹریم آپ بھائی کس طرح دیکھ سکتے ہو. کیا آپ مزید تفصیل جاننا چاہتے ہو تو اس ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی مجھے اتنا ضرور بتائے کس میچ میں کون سی ٹیم کامیابی حاصل کرے گی, اس حوالے سے کمنٹ سیکشن آپ کے کمنٹس کا منتظر رہے گا. دوستوں سب سے پہلے بات کرتے ہیں پاکستان اور افغانستان کے مابین ٹی20 ورلڈ کپ کا یہ میچ 29 اکتوبر کو کھیلا جائے گا اور یہ میچ پاکستانی وقت کے مطابق 7 بجے شروع ہوگا. اس میچ کو اگر آپ بھائیوں نے لائیو سٹریم دیکھنا ہے تو آپ بھائی بآسانی دراز اپلیکیشن پر دیکھ سکتے ہو, جبکہ اس کے علاوہ آپ فیس بک پر بھی سرچ کریں گے تو وہاں پر بھی آپ بھائیوں کو لائیو سٹریم چلتی ہوئی دیکھنے کو ملے گی. اب بات کرتے ہیں اس میچ کے لیے پاکستانی پلیئنگ 11. تو دوستو اس میچ کے لیے پاکستانی پلیئنگ 11 میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی اور وہی پلیئنگ 11 میدان میں اترے گی جس نے نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم اور انڈین کرکٹ ٹیم کو دھول چٹائی تھی. امید ہے دوستو کہ آج کے مختصر ویڈیو بھی آپ بھائیوں کو پسند آئی ہوگی. ملتا ہے کسی نئے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.